अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, कैसे हो? खैरियत है? ठीक ठाक है? अल्लाह ताला आपको खुश रखे और मैं भी खैरियत से हूँ। और कल के जो है आप थोड़े डिस्टर्ब हो रहे होंगे, मैं भी डिस्टर्ब हुआ हूँ, आप भी कल के डिस्टर्ब हो रहे होंगे। तो आए थोड़ी सी बात करते हैं कि ये लॉन्ग मार्च मुलतवी क्यों हुआ है। लॉन्ग मार्च, सॉरी मैं तैयारी हो रहा हूँ तो इधर डिस्टर्बेंस होती है, इसके लिए माजरत का। लॉन्ग मार्च की मौलाना साहब ने लॉन्ग मार्च मुलतवी क्यों की है? ठीक है, देखें जी, मैं आपको ये बात बताऊँ, पहले दिन से ही ना सिर्फ ये कि सियासतदानों को बल्कि आम लोग भी कह रहे थे कि पीपल्स पार्टी इस्तीफ़ा नहीं देगी। अपोजिशन तो चलें जो कहती है जी, फवाद चौधरी ने कह दिया, शिबली फराज ने कह दिया, इमरान ने कह दिया कि इस्तीफ़ा नहीं देंगे। आम लोग भी ये कह रहे थे कि वो इस्तीफ़ा नहीं देंगे। क्यों दें इस्तीफ़ा वो? क्योंकि उनके पास सिंध की हुकूमत है और वो इस तरह इस्तीफ़ा नहीं दे सकते कि वो बिल्कुल ही बेयारो मददगार छोड़ के चले जाएं और इलेक्शन, क्योंकि इमरान खान कहता है कि जी मैंने ज़िमनी इलेक्शन करा देना है, मैंने ज़िमनी इलेक्शन करा देना है। ठीक है, तो पीपल्स पार्टी ये समझती है, उनकी एग्जीक्यूटिव काउंसिल ने फैसला किया था कि हमने इस्तीफ़े नहीं देने, और उन्होंने ये भी कह दिया था पहले कि हमने धरना भी नहीं देना। अच्छा ठीक है, अब ये बात वाज़ेह है ना, पहले दिन से सब के ऊपर ये बात वाज़ेह थी कि पीपल्स पार्टी ने इस्तीफ़े भी नहीं देने, पीपल्स पार्टी ने धरना भी नहीं देना। और अगर कोई कहे कि ये मुनाफकत है ये वो, मैं ये समझता हूँ कि उन्होंने ये पहले दिन से खुद ही कहा हुआ है पीपल्स पार्टी ने कि वो नहीं करेंगे। अब बात यह है कि बड़े अरसे के बाद एक डेट तय हुई थी 26 मार्च की, लॉन्ग मार्च के लिए। ठीक है, तो मौलाना साहब ने फिर लॉन्ग मार्च क्यों मुलतवी कर दिया? ये भी तो सवाल है ना सवाल। अच्छा जी, अब हम सब लोग कह रहे हैं कि जनाब मौलाना साहब को चाहिए था कि वो पीपल्स पार्टी अगर नहीं आती, जैसे कि कह रहे हैं नहीं आएगी, आइंदा भी नहीं आएगी, ये भी बता दें जी आपको। अब तो उन्होंने कहा ना हम अपनी सेंट्रल एग्जीक्यूटिव से पूछेंगे। मैं आपको बता रहा हूँ, आप सबको पता है कि पीपल्स पार्टी ने इस्तीफे नहीं देने, लिख लो जी, नहीं देने। अच्छा नहीं देने, तो अब इसके ऊपर गौर होना चाहिए ना कि ठीक है जी पीपल्स पार्टी इस्तीफे नहीं देती। ठीक, मौलाना साहब ने भी कल आते ही यही कहा है जी कि 9 जमातें एक तरफ हैं, पीपल्स पार्टी एक तरफ है। ठीक है, तो 9 जमातों में जाहिर है कोई ऐसी जमातें भी हैं जिनकी असम्बली में नुमाइंदगी नहीं है, शाह अमन नूरानी है और इस तरह की जो पार्टी वैस नूरानी वगैरह की, तो है ना पार्टियाँ, ऐसे भी तो पार्टियाँ हैं ना, 2-2 वाली, 3-3 वाली। बड़ी पार्टियाँ तो 3 ही आप कह लेना, पीपल्स पार्टी, नून लीग और मौलाना फजल रहमान साहब की। अब जब सबको पहले से पता था, सब बच्चों को बड़ों को सबको पता था कि पीपल्स पार्टी इस्तीफे नहीं देगी, तो भाई फिर इसके ऊपर भरोसा क्यों किया गया? इस्तीफों के ऊपर की बात कर रहा हूँ। ठीक, अब आप थोड़ा सा देख लें, मैं दोनों तरफ से गलती निकाल रहा हूँ, दोनों तरफ से मैं एक गलती निकाल रहा हूँ। पीपल्स पार्टी ने कल जो है ना वो न खेडेंगे न खेडन देंगे की मिसाल के तौर पे उन्होंने नया शोशा छोड़ दिया आसिफ अली जरदारी साहब ने कि जनाब मियाँ साहब पाकिस्तान में आएँ, गिरफ्तारी दें, जेल जाएं, पाकिस्तान में आएँ। पाकिस्तान में आने का मकसद यही है कि जेल ही जाएं ना सीधे, उनके ऊपर तो केस है कि वो कोई आम रूटीन में तो नहीं है कि वो भागे हुए हैं कोई। अब ये नया शोशा छोड़ दिया, जिससे फिर मरीम नवाज साहबा को गुस्सा आया। मरीम नवाज साहबा ने कहा जी कि नवाज शरीफ साहब को तो 2 दफ़ा जेल में हार्ट अटैक भी हुआ है, उनकी जान को नैब के हवाले से ख़तरात हैं, सारा कुछ है, उन्होंने कह दिया है ना। सॉरी मैं चाय भी थोड़ी थोड़ी साथ पी लूँ ताकि मेरे दफ्तर के जाने का टाइम हो गया। अब कल इजलास में ये तय हो जाना चाहिए था, जब जरदारी साहब ने ये बातें की, तो ये वही है जिसमें अगर मैं पंजाबी में थोड़ा सा बता दूं सख्त अल्फाज में कि मन हरामी हुज्जता ढेर। ठीक है, ये मुहावरा एक है, गलत है लेकिन है। अब उन्होंने देखे ना सिर्फ ये कि इस्तीफों से इनकार किया, बल्कि उन्होंने एक शर्त ये भी रख दी कि मियाँ साहब भी आए, तो ये ना 9 मन तेल होगा ना राधा नाचेगी, यही वाली बात है ना। अब इसको समझ जाए ना 9 जमातें, और 9 जमातें चूचियाँ क्यों बनती हैं, 9 जमातें समझ जाएं
کہ پیپلز پارٹی نے استعفیٰ نہیں دینا، تو پھر مولانا صاحب نے آ کے دھرنا ملتوی کرنے کی کیوں خبر دی ہے؟ مجھے اس کے اوپر اعتراض ہے۔ نکالیں جی، -1 کریں پیپلز پارٹی کو دھرنے میں، ٹھیک ہے۔ پہلی بات تو میں اس سے بھی ایک بات اور کرنا چاہتا ہوں، مولانا صاحب دھرنے سے نکالیں اور دھرنا دیں۔ انہوں نے پہلے بھی اکیلا دھرنا دیا ہے، کراچی سے لے کے خیبر تک، خنجراب تک مولانا صاحب نے دیا ہے، اور کامیاب دی ہے، کامیاب دی ہے۔ یہ بھی نہیں کوئی دھرنی تھی وہ جیسے عمران خان کی ہوتی تھی اور میڈیا دکھاتا تھا۔ تو ان کو کل ہی یہ فیصلہ کر لینا چاہیے تھا کہ پیپلز پارٹی آپ نے نہیں آنا، اوکے، آپ اخلاقی سپورٹ ہماری جاری رکھیں، ہم لانگ مارچ بھی کریں گے، استعفے بھی دیں گے۔ یہ بات ہو گئی جی۔ لیکن مولانا صاحب نے غلط کیا کہ دھرنے کا ملتوی کر دیا، غلط کیا مولانا صاحب۔ کیوں ملتوی کیوں کیا ہے؟ کہ دوبارہ پیپلز پارٹی پوچھے گی اپنی سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی سے کہ جی سانو استعفے دینے چاہیے کہ نہیں دینے چاہیے، ٹھیک ہے۔ پھر ہم کریں گے۔ نہ اگلی میٹنگ کا کوئی دیا، نہ کچھ کیا، تو لوگوں میں مایوسی پھیل گئی اور لوگوں نے کہا جی دھرنا ٹھوس ہو گیا جی۔ یہ میں نے اخبارات میں پڑھ رہا ہوں، دھرنا ٹھوس، ٹھیک، کیونکہ انہوں نے اگلی ڈیٹ بھی نہیں دی، کچھ بھی نہیں دیا، تو ٹھوس ہی ہے نا۔ اب بات یہ ہے کہ مولانا صاحب بضد کیوں ہو گئے کہ جی پہلے استعفے دیں؟ یہ بات تو پہلے طے نہیں تھی۔ پہلے تو یہ بات طے تھی کہ ہم لانگ مارچ کریں گے اور اسلام آباد پہنچ کے یا پنڈی پہنچ کے ہم وہاں پہ اعلان کریں گے استعفوں کا۔ یہی ہوا تھا نا، ہم نے بھی یہی، قانونی ٹی وی نے بھی یہی تجویز تھی، ان کی بھی یہی تھی، سب نے یہی کہا تھا۔ اب مولانا صاحب اس بات پہ کیوں طے ہو گئے کہ جی دھرنا دیں گے؟ بھائی پہلے ماحول تو بناؤ، پہلے ماحول الیکشن کا بناؤ، پہلے عمران خان کے جانے کا ماحول بناؤ، پہلے پاور شو کرو، عام لوگ باہر نکلیں، سڑکوں پہ نکلیں، سارا کچھ ہو تو پھر ہی دھرنا، پھر ہی ہوگا نا استعفیٰ۔ پہلے ماحول بنایا جاتا ہے، یار یہ میرا بیڈ رکھا ہوا ہے، پہلے میں بیڈ رکھوں گا تو پھر اس کے اوپر سوؤں گا نا، یا لائٹ جلاؤں گا یا باتھ روم میں جاؤں گا، یہ پہلے ماحول بنانا پڑتا ہے نا، پھر ہی جا کے میں نے سونا ہے فائنل کر کے نا۔ تو بات یہ ہے کہ یہ ضد پھر مولانا صاحب نے کیوں کرائی؟ اس میں کوئی ایجنسیاں تو بیچ میں نہیں پڑ گئیں، پھوٹ ڈالنے کے لیے ایجنسیاں تو نہیں پڑ گئیں، کیونکہ پہلے یہ طے تھا کہ لانگ مارچ کریں گے اور لانگ مارچ کے اینڈ پہ استعفے دیں گے، یہی تھا نا۔ تو بھئی اس کو اسی طرح ہی رہنے دیتے، آپ لانگ مارچ کرتے، 26 مارچ کا لانگ مارچ کرتے اور کہتے جی نکلو سڑکوں پہ نکلو جی، عوام نکلے جی سڑکوں پہ۔ تو ادھر بھی ضد ہوئی ہے کہ پہلے استعفے دیں پھر لانگ مارچ کریں گے، نہیں، یہ بات تو طے ہی نہیں ہوئی تھی۔ طے تو یہی بات ہوئی تھی کہ جا کے اسلام آباد جائیں گے، وہاں دھرنا دیں گے، 10 دن کا، 20 دن کا، 30 دن کا، وہاں استعفے دیں گے، اور ہم نے بھی یہ کہا تھا کہ وہاں گریجولی استعفے دیں، ٹھیک ہے۔ ایک اور تجویز ہے جو یہ کر سکتے تھے کہ وہ کہتے ہیں کہ چلیں جی اپنی صوبائی حکومتیں اپنے پاس رکھو، سندھ کا مین مسئلہ سندھ کا ہے نا، مرکز میں تو نون لیگ کے سب سے زیادہ ایم این اے ہیں، چلیں جی مرکز میں استعفے دیتے ہیں ایم این اے کے، 160 استعفے بھی کم نہیں ہوتے نئے الیکشن کے لیے، تو اس کے اوپر چیز طے ہو سکتی تھی۔ تو کس نے پھر یہ ضد بازیاں کروائیں کہ ضد میں، تاکہ وہ کام نہ کریں، مطالبہ ہی ایسا کر دو کہ اے اٹھ جی میں 20 لاکھ دا بیچنا ہے، ٹھیک ہے، نہ 20 لاکھ ہون گے نہ اٹھ لے گا، بھئی 1 لاکھ روپے دا اٹھے، 20 لاکھ روپے دا اٹھ تواڈے کولوں کون لے گا، اونٹ کون لے گا، ٹھیک ہے۔ تو یہ باتیں دونوں طرف سے ہوئی ہیں، غلط ہوئی ہیں۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ مولانا صاحب کو دھرنا ملتوی نہیں کرنا چاہیے تھا۔ لوگوں میں بہت مایوسی پھیلی ہے، جو لوگ امیدیں لگا کے بیٹھے تھے، انویسٹ کر کے بیٹھے تھے، وہ چندے دے رہے تھے، یہ ہوا۔ مجھے یہ لگتا ہے کہ جب یہ طے کیا گیا تھا کہ ہر پارٹی اپنا اپنا خرچہ ادا کرے گی، ہر پارٹی، اس میں مولانا صاحب ناراض ہوئے۔ یہ میں آپ کو ایک بات اندر کی بتا رہا ہوں، اس میں مولانا صاحب ناراض ہوئے ہیں کیونکہ مولانا صاحب کے پاس اتنے فنڈز وغیرہ نہیں ہیں۔ ان کی بڑی پارٹیاں ہیں، پیپلز پارٹی کے پاس بھی فنڈ ہیں، لوگ اقتدار میں ہیں، نون لیگ کے پاس بھی ماشاءاللہ فنڈ ہیں، یہ اکٹھے کر سکتے ہیں۔ مولانا صاحب کے پاس اتنے فنڈ نہیں ہیں۔ پھر سارے جی رضاکار بھی مولانا کے ہوں، بندے بھی مولانا کے آئیں، انہوں نے کہا جی کھانا پینا ہر چیز اپنی اپنی ہو، یہ طے ہوا تھا نا۔ تو میرے حساب سے یہ بھی ایک ناراضگی کی وجہ بنی۔ مولانا نے کہا جی میں اتنا خرچہ بھی کروں اور سارا کچھ کروں اور یہ اینڈ پہ استعفے بھی نہ دیں، تو استعفے پہلے دیں جی،
یہ ساری چیزیں غلط فہمی میں ہوئی ہیں. بہرحال مولانا صاحب نے یہ جو دھرنا ملتوی کیا ہے یہ مجھے لگتا ہے کہ یہ اینڈ پہ استعفے ہونے چاہیے تھے, دھرنا ملتوی نہیں ہونا چاہیے تھا, جس کی وجہ سے عوام میں مایوسی پھیلی ہے. دوستو اگر یہ تجزیہ پسند آیا تو ریمارکس کر دیں, فیڈ بیک دے دیں.